فصل لكن للاستدراك بعد النفي فيكون موجبه إثبات ما بعده فأما نفي ما قبله فثابت بدليله والعطف بهذه الكلمة إنما يتحقق عند اتساق الكلام فإن كان الكلام متسقا يتعلق النفي بالإثبات الذي بعده وإلا فهو مستأنف. حروف معانی میں سے پانچواں حرف جس کی بحث کریں گے آج مصنف وہ لیکن ہے بھائی. وہ کیا ہے؟ لیکن بھائی. یاد رکھو لیکن استدراک کے لیے آیا کرتا ہے بھائی. استدراک آپ پڑھ چکے ہیں علم نحو کے اندر. استدراک کسے کہتے ہیں؟ کہ ماقبل کلام سے جو وہم پیدا ہونے کا احتمال تھا اس وہم کو دور کرنا. ماقبل کلام سے جو وہم پیدا ہو یا وہم پیدا ہونے کا احتمال ہو اس وہم کو دور کرنا یہ استدراک کہلاتا ہے بھائی. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ کہ ماقبل کلام سے کیا تھا؟ ایک وہم پیدا ہو رہا تھا یا ایک وہم پیدا ہونے کا احتمال تھا لیکن کے ذریعے آپ اس احتمال کو دور کرتے ہیں بھائی. یہ استدراک کہلاتا ہے. مثال سے بات سمجھ میں آئے گی. دیکھو بھائی زید اور عامر گہرے دوست ہیں. زید اور عامر گہرے دوست ہیں. تو میں نے آپ کو بتلایا کہ زید میرے پاس نہیں آیا. ما جاءنی زیدن. یا میں کہتا ہوں زید میرے پاس آیا جاءنی زیدن. تو اس کلام سے فوراً وہم پیدا ہوا کہ زید جب آیا ہے تو عمر تو اس کا بڑا گہرا دوست ہے, ہمیشہ اس کے ساتھ ہی رہتا ہے, یقیناً وہ بھی آیا ہوگا. تو میں اس وہم کو دور کرتا ہوں. ولیکن عامر لم یجی زیدن جاءنی زیدن ولیکن عامر لم یجی. مگر عامر نہیں آیا. تو دیکھو ماقبل کلام سے کس چیز کا وہم پیدا ہو رہا تھا کہ مجیئت زید کے ساتھ ساتھ مجیئت عامر بھی ہوگی, لیکن میں نے لیکن کے ذریعے کیا کر دیا؟ اس وہم کو دور کر دیا. یہ کیا کہلاتا ہے؟ استدراک کہلاتا ہے. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ آپ یہ لیکن تو یہ حرف عاطف ہے اور اس کے ذریعے جملے کا عاطف جملے پر بھی ہو سکتا ہے اور مفرد کا عاطف مفرد پر بھی ہو سکتا ہے بھائی. صورت سمجھ میں آئی؟ تو جملے کے عاطف کے لیے بھی یہ آ سکتا ہے, مفرد کے عاطف کے لیے بھی آ سکتا ہے. جب یہ جملے کے عاطف کے لیے آئے گا تو اس سے ماقبل کے جملے میں اور ما بعد کے جملے میں تخالف ضروری ہے. یعنی ایک مثبت ہو تو دوسرے کو منفی ہونا چاہیے بھائی. ایک مثبت ہو تو دوسرے کو کیا ہونا چاہیے؟ منفی ہونا چاہیے. جب جملے پر عاطف کیا جائے اس کے ذریعے بھائی, تو اس صورت میں دونوں جملوں میں کیا ہونا ضروری؟ تخالف کا ہونا ضروری. یعنی ایک جملہ مثبت ہو تو دوسرا جملہ کیا ہونا چاہیے؟ مثلا اگر ماقبل میں کلام مثبت ہے تو ما بعد کیا ہونا چاہیے؟ کلام منفی. دیکھا ابھی میں نے آپ کے سامنے کہا تھا جاءنی زیدن ولیکن عامر لم یجی. تو دیکھا ماقبل میں ہے مجیئت زید کا ذکر اور ما بعد میں ہے عمر کی عدم مجیئت کا ذکر ہے, تو دونوں میں کیا آ گیا؟ تخالف آ گیا. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ اور اگر ماقبل میں منفی ہے تو ما بعد میں کیا ہونا چاہیے؟ مثبت ہونا چاہیے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو معنی کے اعتبار سے ان میں تخالف ضروری ہے. یہ ضروری نہیں کہ ایک میں حرف نفی ہو دوسرے میں حرف نفی نہ ہو. مثلا میں کہتا ہوں زید حاضر. زید کیا ہے؟ حاضر ہے. ولیکن عامر غائب. لیکن عامر کیا ہے؟ غائب ہے. تو دیکھو منفی تو دونوں میں سے ایک ہی نہیں ہے. اس ایک کے لیے حاضر ہونے کا ثبوت ہے تو دوسرے کے لیے غائب ہونے کا ثبوت ہے.
تو ہیں تو دونوں مثبت، لیکن معنی کے اعتبار سے ان میں پھر بھی تخالف ہے. آپ دیکھیں بھائی، ایک میں زید کا حاضر ہونا ہے تو دوسرے میں عمر کا ہم حاضر نہ ہونا ہے. بھائی صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو لفظوں میں مثبت و منفی ہونا ضروری نہیں، البتہ معنی کے اعتبار سے ان میں تخالف کا ہونا ضروری ہے. یہ کس میں بھائی؟ جبکہ جملے کا عطف کس پر ہو، تو ما قبل میں مثبت جملہ بھی آ سکتا ہے اور منفی بھی، لیکن جو بھی ما قبل میں آئے گا ما بعد والا اس کے مخالف ہونا ضروری ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اور لیکن جب مفرد کے اس کے ذریعے مفرد کا عطف مفرد پر کیا جائے تو پھر بھی ما قبل اور ما بعد میں تخالف کا ہونا ضروری. یعنی ما قبل کے لیے اگر معطوف علیہ کے لیے سے حکم کی کا سلب ہے تو معطوف کے لیے حکم کا کیا ہونا چاہیے؟ اس بات. لیکن اس صورت میں ما قبل میں نفی کا ہونا ضروری ہے بھائی. جملے کے جب جملے کا عطف جملے پر ہو پھر ما قبل والا جملہ منفی بھی ہو سکتا ہے اور مثبت بھی. ہاں ما بعد والا پھر اس کے مخالف بن جائے گا. اگر پہلے مثبت ہے تو بعد میں کیا آ جائے گا؟ منفی. اور اگر پہلے منفی ہے تو بعد والے میں تو. لیکن جب مفرد کا عطف مفرد پر کیا جائے تو ما قبل میں نفی کا ہونا ضروری ہے. سمجھ میں آیا؟ مثلا مفرد کا عطف میں مفرد پر کرتا ہوں، کیسے؟ ما جاءنی، من نفی پہلے لانا ضروری ہے. ما جاءنی زید ولکن عمر، ما جاءنی زید ولکن عمر، تو زید سے کیا ہوئی؟ مجیئت کی نفی ہوئی، تو عمر کے لیے کیا ہوا؟ مجیئت کا اثبات ہوا. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ دوسرا، ایک تو یہ بات تھی، پہلی بات تھی لیکن استدراج کے لیے آتا ہے. ثانی، کس کے ذریعے مفرد کا عطف مفرد پر بھی ہو سکتا ہے اور جملے کا عطف جملے پر بھی، لیکن مفرد پر مفرد کا جب عطف ہو تو ما قبل میں نفی کا ہونا. تیسری بات یہ کہ لیکن جو ہے ایک مخففہ ہے ایک مشددہ. لیکن دیکھو شد نہیں آ رہا، ایک ہے لیکن نا شد کے ساتھ مشددہ ہے مولانا. تو لیکن دو قسم پر ہے، ایک مخففہ اور ایک مشددہ. یہ جو مخففہ ہے یہ ہے حرف عطف، اور یہ جو مشددہ ہے یہ حروف مشبہ بالفعل میں سے ہے بھائی. انا انا کا انا لیتا لیکن، یہ ہے لیکن بھائی، لیکن لعل. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ جو لیکن مخففہ ہے یہ حرف عطف ہے، جبکہ لیکن لیکن مشددہ جو ہے وہ کیا ہے؟ حروف مشبہ بالفعل. اور اس وقت مصنف ذکر کر رہے ہیں حروف عاطفہ کا. سب سے پہلے واو کو ذکر کیا، پھر فا کو، پھر ثم کو، پھر اس کے بعد بل کو. تو حروف عاطفہ کی بحث کر رہے ہیں فی الحال حروف معانی میں سے. لیکن سا یہاں پر وہ لیکن کے ساتھ لیکن کو بھی ذکر کر دیں گے، اگرچہ وہ حروف عاطفہ میں سے نہیں، وہ حروف مشبہ بیس. لیکن علماء اصول والانا اور کتابوں میں بھی آپ دیکھیں گے کہ لیکن کے ساتھ ساتھ کس کو ذکر کر دیتے ہیں؟ ساتھ لیکن کو بھی ساتھ ذکر کر دیا جاتا ہے. تو جہاں پر لیکن کی بحث کرتے ہیں وہاں کس کو ذکر کر دیتے ہیں؟ لیکن کو بھی ذکر کر دیتے ہیں، اگرچہ وہ حرف عطف نہیں، وہ تو حرف مشبہ بالفعل ہے. کیوں لیکن کے ساتھ اس کو ذکر کرتے ہیں؟ اس لیے کہ دونوں استدراک کے لیے آتے ہیں. جیسے لیکن استدراک کے لیے آتا ہے، لیکن بھی کس لیے آتا ہے؟ استدراک کے لیے. تو چونکہ دونوں ایک ہی معنی کا فائدہ دیتے ہیں اس لیے لیکن کے ساتھ ساتھ کس کو ذکر کر دیتے ہیں؟ لیکن کو ذکر کر دیا کرتے ہیں. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ دیکھیے پہلے تھوڑی عبارت دیکھ لیجیے کتاب میں، دیکھیے فاصل لیکن لے لے استدراکی. لیکن کس لیے آتا ہے؟ استدراک کے لیے آتا ہے. بعد النفی، کس کے بعد؟ تو لیکن بھی پڑھ سکتے ہیں اس کو، لیکن بھی پڑھ سکتے ہیں بھائی. صورت سمجھ میں آئی؟ کیونکہ لیکن کے ساتھ کس کو ذکر کریں گے؟ لیکن. تو یوں پڑھ لیں لیکن لے لے استدراکی یا لیکن لے لے استدراکی. بعد النفی کس کے بعد آئے گا؟ نفی کے بعد. یہ کس کے اندر ایسا ہوگا؟ مفرد کا عطف جب مفرد پر کیا جائے بھائی. فیکون موجبہ،
بس اس کا موجب کیا ہوگا، اس کا مقتضا کیا ہوگا بھائی؟ جی اس بات ما بات ہو، ما بات کے لیے کیا کرے گا؟ اس بات کر دے گا حکم کا. دیکھا میں نے کہا ما جاءنی زید ولیکن عمرون، تو عمر کے لیے میں نے کیا کر دی؟ مجیت ثابت کر دی. تو ما بات کے لیے اس بات کر دے گا. فاما نفی ما قبلہ فثابت بدلیلہ، باقی ما قبل کی جو نفی ہے فثابت بدلیلہ. بھئی زید کے لیے کیا حکم ہے؟ عمر کے لیے تو مجیت کیا ہو گئی؟ ثابت ہو گئی. اور زید سے مجیت کی نفی ہو گئی. لیکن یہ نفی لیکن نے نہیں کی مولانا، یہ تو اپنی دلیل کے ساتھ نفی ثابت ہوئی ہے بھائی. اور وہ دلیل کیا ہے؟ ما قبل میں حرف نفی جو اس کے ساتھ آ رہا ہے. زید سے پہلے کیا آ رہا ہے مولانا؟ جی حرف نفی. تو یہ زید سے جو مجیت کی نسبت کی، یہ کس نے کی؟ لیکن نے کی یا وہ حرف ما نے کی بھائی؟ حرف ما نے کی بھائی. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو لیکن صرف ما بعد کا اثبات کرتا ہے، باقی ما قبل کی جو نفی ہوتی ہے وہ اپنی دلیل کے ساتھ ثابت ہوتی ہے، یعنی اس حرف نفی کے ساتھ. تو کہتے ہیں فیکون موجبہ اثبات ما بعدہ، اس کا مقتضا ما بعد کا اثبات ہے. فاما نفی ما قبلہ فثابت بدلیلہ، باقی ما قبل کی جو نفی ہے تو وہ تو ثابت ہے اپنی دلیل کے ساتھ بھائی. اور وہ کیا ہے؟ اداۃ نفی کا داخل ہونا اس پر بھائی. بھائی اس کے ذریعے دراصل مصنف فرق بتلانا چاہتے ہیں لیکن اور بل کے درمیان بھائی. بھائی بل کے اندر آپ نے کیا پڑھا تھا بھائی؟ جی بھائی بل کے بھی، بل بھی حروف عاطفہ میں سے ہے، لیکن اس کے اندر آپ نے پڑھا تھا کہ بل سے ما قبل نفی بھی آ سکتی ہے اور اس بات بھی آ سکتا ہے. میں نے کہا جاءنی زیدن بل عمرن، میں کہنا عمرن چاہتا تھا، غلطی سے کیا کہہ بیٹھا؟ جاءنی زیدن کہہ بیٹھا. میں نے فوراً اس غلطی کا تدارک کیا بل کے دی اور کیا کہا؟ بل عمرن. کیا مانا ہوا؟ عمر آیا ہے. کیا مانا ہوا کلام کا؟ دیکھو مثبت کلام ہے، جاءنی زیدن بل عمرن، یہ بل نے مجیت کو زید سے پھیر کر کس کے لیے ثابت کر دیا؟ عمر کے لیے ثابت کر دیا. اور زید کا کیا حکم ہے؟ جی ہاں وہ مسکوت عنہ کے حکم میں میں نے بتلایا تھا بھائی، اس کے بارے میں سکوت ہے، نہ اس کے لیے مجیت ثابت ہے اور نہ عدم مجیت ثابت ہے. صورت سمجھ میں آئی؟ تو لہذا ما قبل وہ کلام مثبت میں بات کر رہا ہوں، جاءنی زید بل عمر، کیا مانا ہوا اس کلام کا؟ کہ عمر میرے پاس، اور زید کا کیا حکم ہے؟ وہ آیا کہ نہیں آیا؟ مضبوط عنہ ہے، نہ اس کے لیے مجیت کا اس بات ہے اور نہ عدم مجیت کا. اسی طرح کلام منفی کے بعد بھی بل آ سکتا ہے، ما جاءنی زید بل عمر. جمہور کے نزدیک اس کلام کا کیا معنی ہے؟ کہ عمر میرے پاس آیا ہے. کیا معنی ہے؟ عمر میرے پاس آیا ہے. صورت سمجھ میں آئی؟ چاہے ما قبل میں مثبت ہو چاہے ما قبل میں منفی کلام ہو، دونوں صورتوں میں بل ما بعد کے لیے کیا ثابت کرتا ہے؟ ما بعد کے لیے حکم کا اثبات کرتا ہے. جاءنی زید بل عمر، اس کلام کا بھی کیا معنی؟ عمر آیا ہے. ما جاءنی زید بل عمر، اس کا بھی کیا معنی ہے؟ عمر آیا ہے. تو بل نے کلام منفی میں جب میں نے کہا ما جاءنی زید بل عمر، تو عدم زید کے لیے کیا ثابت تھی؟ عدم مجیت. کیا ثابت ہو رہی تھی؟ عدم مجیت. لیکن بل نے اس عدم مجیت کو بھی بدل دیا کس سے؟ مجیت سے. اور پھر اس کو ثابت کر دیا کس کے لیے؟ عمر کے لیے. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو جمہور کے نزدیک بل کے اندر ما قبل میں چاہے کلام مثبت ہو، ما قبل میں چاہے کلام منفی ہو، دونوں صورتوں میں ما بعد کے لیے کیا ثابت ہوگا؟ حکم کا اثبات ہوگا. صورت سمجھ میں آئی؟ اور دونوں صورتوں میں ما قبل جو ہے مسکوت عنہ ہوگا. کلام مثبت میں بھی زید مسکوت عنہ کے حکم میں تھا، اور کلام منفی میں بھی زید کس کے حکم میں ہے؟ نہ اس کے لیے مجیت ثابت ہے اور نہ عدم مجیت. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟
تو فرق دو فرق آ گئے بھائی لیکن کے ساتھ بلکہ کہ بل کلام مثبت کے بعد بھی آ سکتا ہے اور کلام منفی کے بعد بھی آ سکتا ہے، لیکن یہ کس کے بعد؟ بعد النفی بتلایا تھا، لیکن للاستدراک کے بعد النفی، لیکن صرف کس کے بعد آئے گا؟ نفی کے بعد آئے گا. ایک تو یہ فرق ہوا. دوسرا، جیسے بل ما بعد کے لیے اس بات کرتا ہے، لیکن بھی اس بات کرے گا، لیکن ما قبل کا حکم بل میں کیا تھا؟ وہ مضبوط عنہ تھا، لیکن لیکن کے اندر ما قبل منفی ہوگا. لیکن کے اندر ما قبل کیا ہوگا؟ منفی ہوگا. میں نے کہا ما جا آنی زیدن ولیکن عمرن، عمر کے لیے تو کیا ہو گیا؟ مجیت کا اس بات اور عمر سے مجیت کی نفی، اور حالانکہ بل کے اندر کیا تھا؟ وہ مضبوط عنہ تھا. تو یہ فرق ہے بھائی دونوں میں. فرق سمجھ میں آیا بھائی؟ یہ جمہور کے نزدیک ہے بل کے اندر، ورنہ بل کے اندر دو مذاہب اور بھی ہیں مولانا مشہور، ایک علامہ ابن حاجب صاحب کافیہ کا ہے اور ایک امام مبرد کا ہے، لیکن میں نے جمہور کا مذہب ذکر کر دیا، یہ کافی ہے آپ کے لیے، یہ یاد رکھیں بھائی. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ کیا فرق ہوئے دو؟ کہ لیکن صرف کس کے بعد آئے گا؟ اور بل دونوں کے بعد آ سکتا ہے، نفی کے بعد بھی اور نیز. بل سے ما قبل جو ہوگا وہ مسکوت عنہ کے حکم میں ہوگا، جبکہ لیکن کا ما قبل اس سے حکم کی نفی ہوگی، اور یہ نفی لیکن کی وجہ سے نہیں ہوگی بلکہ اس ادات نفی کی وجہ سے ہوگی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہی بات کر رہے ہیں، کہتے ہیں یہ لیکن للاستدراک کے بعد النفی، نفی کے بعد استدراک کے لیے آئے گا، فیکون موجبہ اس بات ما بعدہ، تو اس کا مقتضا جو ہے ما بعد کا اس بات ہے، یعنی اس کا حکم جو کیا ہے؟ ما بعد کا اس بات ہے. فاما نفی ما قبلہ فثابت بدلیلہ، باقی ما قبل کی جو نفی ہے وہ اپنی دلیل کے ساتھ ثابت ہے. والعطف بهذه الكلمة انما يتحقق عند اتساق الكلام، اور عطف اس کلمہ کے ساتھ یعنی لیکن کے ساتھ عطف ثابت ہوگا، انما يتحقق یہ ثابت ہوگا، عند اتساق الكلام اتساق کلام ہی کے وقت میں بھائی، جب کلام میں کیا پایا جائے بھائی، یاد رکھو یہ عطف کے لیے ہو ہے بھائی، کس کی بات چل رہی ہے؟ حروف عاطفہ کی. تو لیکن کے ذریعے عطف کب ہوگا؟ جبکہ ما قبل کلام کے ساتھ، جب کلام میں اتساق پایا جائے. کیا پایا جائے؟ اتساق کا معنی ہے ارتباط بھائی. کیا معنی ہے؟ ارتباط پایا جائے، ما قبل اور ما بعد کلام میں ربط پایا جائے بھائی، ارتباط ہو، ربط ہو بھائی، ربط ہو، تو پھر یہ حرف عطف بنے گا بھائی، حرف عطف کا فائدہ دے گا. اگر ایسا نہ ہوا تو پھر یہ استیناف کے لیے ہوگا. اگر کلام میں ارتباط نہ ہوا ما بعد اور ما قبل کے اندر، تو پھر کس لیے ہوگا؟ اور اگر اتساق و ارتباط ہو تو پھر کس لیے ہوگا؟ عطف کے لیے ہوگا. صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ اور یہ اتساق کا کیا معنی میں نے کیا؟ ارتباط بھائی، سمجھ میں آیا؟ ربط ہو دونوں میں. یاد رکھو اتساق کے لیے، ارتباط کے لیے دو شرطیں ہیں مولانا. کتنی شرطیں ہیں؟ دو شرطیں ہیں. پہلی شرط یہ کہ ما قبل اور ما بعد میں اتصال ہو، انفصال نہ ہو. ما قبل بھائی کلام میں اتصال ہو بھائی، انفصال نہ ہو. شرط ثانی محل اثبات، محل نفی سے غیر ہو. شرط ثانی محل اثبات، جلدی لکھو بھائی، محل اثبات محل نفی سے غیر ہو. اتفاق کے کلام ربط آئے گا، اس کے لیے کتنی شرطیں ہیں مولانا؟ دو شرطیں. پہلی کیا شرط ہے؟ کہ کلام میں اتصال ہو، انفصال نہ ہو. اور دوسری شرط کیا ہے؟ محل اثبات محل نفی سے غیر ہو. بھائی کلام میں اتصال، پہلی شرط کیا ہے؟ کلام میں اتصال، اتصال کا معنی ہے بھائی جڑا ہوا ہو، درمیان میں فصل نہ آئے. میں کہتا ہوں ما جاءنی زیدن،
پھر تھوڑی دیر خاموش رہتا ہوں، پھر کہتا ہوں ولیکن امرن، جی تو یہ اتصال ہے کلام کے اندر بھائی؟ نہیں، بلکہ درمیان میں کیا آ گیا؟ فصل آ گیا، انفصال آ گیا. سورت سمجھ میں آئے؟ تو پہلی شرط ہی مفقود ہوئی بھائی. اس صورت میں پھر یہ کس کے لیے بن جائے گا؟ استناف کے لیے بنے گا. اچھا، دوسری شرط کیا ہے؟ محل اس بات، محل نفی سے غیر ہو، یعنی ما قبل میں جس کے لیے حکم کا اس بات ہو رہا ہے ثانی میں، اسی سے نفی نہ ہو. ایک ہی محل کے لیے اس بات بھی ہو، مثلا میں کہتا ہوں جاءنی زید ولیکن زید لم یجی، جی جاءنی زید، آیا میرے پاس زید ولیکن زید لم یجی، تو بھائی اسی زید سے میں کیا کر رہا ہوں؟ مجیئت کی نفی کر، مجیئت کا اس بات کر رہا ہوں پہلے، اور پھر اسی زید سے کیا کر رہا ہوں؟ اس کے لیے مجیئت کا، اس سے مجیئت کی نفی کر رہا ہوں. تو محل ایک ہی رہا، محل اس بات بھی وہی، محل نفی بھی وہی. تو پھر یہ عطف کے لیے نہیں ہوگا، ورنہ تو تناقض لازم آئے گا کلام کے اندر. ایک ہی چیز کا اس بات بھی ہو اور اسی کی نفی بھی ہو، ایسا ہو سکتا ہے؟ ایسا لہذا اس صورت میں یہ عطف کے لیے نہیں آئے گا، بلکہ کس لیے ہو جائے گا؟ استئناف کے لیے ہو جائے گا بھائی، کہ نئی بات شروع کر دی. کیا کر دی؟ ما قبل سے کوئی تعلق نہیں بھائی. تو کتنی شرطیں ہیں اتصال کے لیے؟ دو. اول کیا ہے؟ اتصال ہو. ثانی کیا ہے؟ غیر ہو. ورنہ تو کیا خرابی لازم آئے گی؟ اگر ایک ہوا تناقض لازم آئے گا. سمجھ میں آیا بھائی؟ کہتے ہیں وَالْعَطْفُ بِهَذِهِ الْكَلِمَةِ إِنَّمَا يَتَحَقَّقُ عِنْدَ اتِّسَاقِ الْكَلَامِ، عطف اس کلمہ کے ساتھ وہ اتساق کلام ہی کے وقت متحقق ہوگا، اسی وقت پایا جائے گا. فَإِنْ كَانَ الْكَلَامُ مُتَّسِقًا، اگر کلام متسق مرتبط ہوا، يَتَعَلَّقُ النَّفْيُ بِالْإِثْبَاتِ الَّذِي بَعْدَهُ، تو وہ نفی جو متعلق ہو جائے گی اس اس بات کے ساتھ، الذی بعدہ جو اس کے بعد، یعنی عطف آ جائے گا، تعلق ہو جائے گا درمیان میں. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو نفی کا تعلق کس کے ساتھ آ جائے گا بھائی؟ ما قبل میں نفی اور ما بعد میں، اس دونوں میں ربط آ جائے گا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ ربط آ جائے گا، تو یہ عطف کے لیے ہوگا، عطف سے ربط آ جائے کرتا ہے. اور استئناف میں تو کیا ہوتا ہے؟ ربط باقی ہی نہیں، الگ بات شروع ہو جاتی ہے. وَإِلَّا، اور اگر ایسا نہ ہو، یعنی کلام متسق نہ ہو، فَهُوَ مُسْتَانَفٌ، تو ثانی کلام کیا ہوگا؟ مستانف ہوگا. مثالہ، مثال اس کی ماں وہ ہے، ذکرہ محمد رحمہ اللہ تعالی، جو امام محمد رحمہ اللہ نے ذکر کی ہے، فی الجامع، جامع کبیر کے اندر، اپنی کتاب جامع کبیر میں ذکر کی ہے کہ اذا قال، جب کہا ایک کسی شخص نے، لفلان علی الف قرض، فلان کے مجھ پر 1000 قرض ہیں، فقال فلان، تو جس کے لیے اس نے اقرار کیا بھائی، ایک مقر نے کیا کیا دوسرے کے لیے، کہ فلان کے، یعنی زید نے اقرار کیا عمر کے لیے کہ عمر کے میرے اوپر کتنے ہیں، 1000 قرض ہیں، تو عمر کہتا ہے لا ولیکنہ غصب، نہیں بلکہ وہ، مگر وہ تو غصب کے ہیں. اس نے کیا کہا؟ 1000 قرض کے ہیں. اور اس نے کیا کہا؟ نہیں، قرض کے نہیں ہیں، بلکہ کس کے ہیں؟ غصب کے ہیں. کہتے ہیں لزمہ المال، تو اس مقر پر کیا ہو جائے گا؟ مال لازم ہو جائے گا. لئن الکلام متسق، اس لیے کہ کلام کیا ہے؟ متسق ہے، مرتبط ہے بھائی، مرتبط ہے بھائی. دیکھو لا ولیکنہ غصب، دیکھو لا ولیکنہ، لا کے ساتھ کیا کر رہا ہے جی؟ انفصال ہے کلام میں یا اتصال ہے بھائی؟ اکٹھا کہہ رہا ہے یا درمیان میں فصل کر رہا ہے؟ اکٹھا کہہ رہا ہے. تو کلام میں پہلی شرط پائی گئی، اتصال آ گیا. دوسری شرط کیا تھی؟ محل نفی، محل اس بات سے غیر ہو.
تو یہاں پر بھی ایسا نہیں ہے کہ ما قبل میں مال کی نفی ہے اور ما بعد میں مال ہی کا اثبات ہے، نہیں بھائی نہیں، ایک ہی چیز کی نفی اور ایک ہی چیز کا اثبات نہیں، بلکہ ما قبل میں اس مال کی نفی ہے جو بطور قرض کے ہے، اور ما بعد میں اس مال کا اثبات ہے جو بطور غصب کے ہے. تو یا یوں کہو ما قبل میں قرض کی نفی ہے اور ما بعد میں غصب کا اثبات ہے، یعنی اصل مال کی وہ نفی نہیں کر رہا کہ نہیں مال ہی نہیں ہے سرے سے زید نے میرا کوئی مال ہی نہیں دینا، بلکہ وہ تو صرف کیا کر رہا ہے، زید نے کہا تھا قرض کے طور پر 1000 ہیں، اس نے اس قرض کے سبب، اس سبب کی نفی کر دی اور نئے سبب کو کیا کر دیا، ثابت کر دیا. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو یہاں پر سرے سے اصل مال کی نفی نہیں کر رہا بلکہ کس میں اختلاف کر رہا ہے، سبب میں، کس میں، تو محل اس بات محل نفی سے یہاں پر غیر ہے، نفی کس کی کر رہا ہے، قرض کی، اور اس بات کس چیز کا کر رہا ہے، غصب کا، غصب کا. تو آپ مولانا اگر زید نے کہا ہوتا کہ زید عامر کے میرے 1000 قرض ہیں اور عامر کیا کہہ دیتا، تو زید پر اقرار کی وجہ سے کتنے لازم ہو گئے تھے، 1000. لیکن اگر عامر اس کو رد کر دیتا ہے اور کہتا ہے نہیں میرا کوئی مال اس پر واجب نہیں، تو وہ اب عامر پر کچھ بھی نہیں آئے گا بھائی، کیونکہ جس کے لیے اس نے اقرار کیا تھا اس نے خود ہی اس مال کو کیا کر دیا. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ زید نے اس کے لیے کتنے کا اقرار کیا، الگ صورت بناؤ، اور عامر نے اس کو رد کر دیا، تو کیا اب زید پر مال لازم ہے؟ نہیں. اقرار کی وجہ سے مال نے تو لازم ہونا تھا، لیکن مقر لہو جس کے لیے وہ مال کو کیا کر رہا ہے، اس مال کا اقرار کر رہا ہے، وہ خود ہی کہہ رہا ہے میرا مال اس پر کوئی نہیں، تو اب زید پر مال بھی لازم نہ رہتا. لیکن جو یہاں پر اس نے صورت ذکر کی، لا ولکنہ غصب، کیا یہاں وہ مال کی نفی کر رہا ہے؟ مال کی تو نفی ہی نہیں، بلکہ کس چیز کی نفی کر رہا ہے، ایک سبب کی نفی کر رہا ہے کہ قرض کے طور پر وہ 1000 نہیں ہے، بلکہ کس طور پر ہیں، غصب کے طور پر، اس نے قرض نہیں لیے بلکہ غصب کیے تھے بھائی. لہذا اس صورت میں مال کے اس کلام میں اتساق آیا بھائی، اور کیا ہوا، کلام اتصال بھی ہے اور محل نفی کیا ہے، محل اس بات سے غیر ہے، کیونکہ محل نفی ہے قرض اور محل اس بات ہے غصب، تو لہذا کلام میں اتصاق پایا گیا، تو یہ عطف کا فائدہ دے گا اور زید پر کیا ہے، 1000 ہی کیا ہو جائیں گے، لازم ہیں، جو پہلے لازم تھے وہ ہی لازم رہیں گے اس پر، اور لازم رہیں گے بھائی. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو یہاں پر اصل مقصود ہے مال بھائی، یہ اقرار کے ذریعے کیا ثابت ہو رہے ہیں زید پر، مال. تو اصل مقصود میں تو اختلاف نہیں ہے، اصل مقصود میں تو دونوں کا اتفاق ہے، زید نے بھی کتنے کا اقرار کیا ہے، 1000، عامر بھی کتنے اس پر ثابت کر رہا ہے، 1000. ہاں سبب کے اندر اختلاف آیا اور اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، سمجھ میں، اصل مقصود کے اندر جب اختلاف اتفاق ہو، اصل مقصود میں جب اتفاق ہو تو سبب میں اختلاف کا کوئی اعتبار نہیں. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ سبب میں اختلاف کا کوئی اعتبار کب، جبکہ اصل مقصود میں اتفاق، اصل مقصود میں اتفاق ہو تو سبب میں اختلاف کا کوئی اعتبار نہیں، لہذا وہ صرف سبب میں اختلاف کر رہا ہے، اس سے کوئی حرج نہیں، کوئی فرق نہیں پڑتا، اور اصل مقصود اسی طرح رہے گا بھائی. لِأَنَّ الْكَلَامَ مُتَّسِقٌ، اس لیے کہ کلام متسق ہے، فَظَاهَرَا، پس یہ بات ظاہر ہو گئی، اَنَّ النَّفْيَ كَانَ فِي السَّبَبِ دُونَ نَفْسِ الْمَالِ، کہ نفی جو ہے وہ سبب کے اندر ہے نہ کہ نفسِ بھائی. وَلَاكِن سے پہلے اس نے صرف لا کہا تھا، کیا کہا تھا، لا کہا تھا، تو لاسٹ اگر ہم الگ کر دیں ولیکن نہ سے، تو یہاں تو سیدھے سے مال کی نفی ہو جائے گی بھائی. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ اگر اس زید نے کہا میں نے عامر کے 1000 بطور قرض کے مجھ پر ہیں، 1000 میں نے دینے ہیں عامر کے، عامر کہہ دیتا ہے لا، تو مال کیا ہو جاتا زید پر سے، ساقط ہو جاتا.
لیکن یہاں پر وہ ولیکن کہہ رہا ہے ساتھ، اور کلام متصق ہے، ارتباط ہے کلام کے اندر بھائی، اتصال بھی آ رہا ہے اور محل اس بات محل نفی سے غیر بھی ہے. تو اب مولانا لا کے ذریعے معلوم ہوا یہ نفس مال کی نفی نہیں کر رہا، بلکہ کس کی نفی کر رہا ہے؟ ایک سبب کی نفی کر رہا ہے اور دوسرے سبب کو. صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ فظہر ان النفی کان فی سبب دون نفس المال، پر ظاہر ہوا کہ نفی سبب کے اندر تھی نہ کہ نفس مال میں. وَكَذَلِكَ لَوْ قَالَ لِفُلَانٍ عَلَيَّ أَلْفٌ مِّن ثَمَنِ هَذِهِ الْجَارِيَةِ، اگر کسی نے کہا فلاں کے مجھ پر 1000 ہیں، من ثمن هذه الجاریہ، اس باندی کے ثمن میں سے، اس باندی کے ثمن میں سے فلاں کے مجھ پر کتنے ہیں، یعنی یہ باندی میں نے اس سے خریدی ہے اور اس کے ثمن میں سے کتنے میں نے اس کو ادا کرنے ہیں؟ 1000 ادا کرنے ہیں. فقال فلان، تو وہ فلان جس کے لیے اس نے 1000 کا اقرار کر رہا ہے، وہ کہتا ہے لا الجاریت جاریتو کا باندی تو تمہاری باندی ہے، ولیکن لی علیک الف، لیکن میرے تجھ پر 1000 ہیں. اس نے اقرار کیا کیا تھا جی؟ 1000 کس چیز کے تھے؟ باندی کے ثمن میں سے. اور وہ جو مقر لہو ہے وہ کیا جواب میں کہتا ہے؟ لا نہیں، الجاریت جاریت کا باندی تو تمہاری ہی ہے، ولیکن لی علیک الف، لیکن میرے تم پر 1000 ہیں. کسی اور وجہ سے، اس باندی کے ثمن میں سے نہیں ہے، کسی اور وجہ سے ہیں. اچھا، تو یلزمہ المال، تو اس مقر پر کیا ہو جائے گا؟ مال لازم ہو جائے گا. فظاہر، بات ظاہر ہو گئی، ان النفی کانت فی سبب لا فی اصل المال، تو ظاہر ہوئی کہ نفی سبب کے اندر تھی، اصل مال کے اندر نہیں. سمجھ میں آیا؟ لا الجاریتو جاریتو کا کہا، اور یہ لا جب کہہ دیا تو صرف تو مقر پر مال آنا ہی نہیں چاہیے تھا، لیکن آگے ولیکن کر کر اس کے ساتھ اتصاق ہے، اور وہ اتصاق اس کے بعد کیا آ رہی ہے؟ نفی. اور نفی کس چیز کی کر رہا ہے؟ اختلاف کس چیز میں کر رہا ہے؟ سبب میں. معلوم ہوا ما قبل میں اس نے جو لا کہا تھا، اس لا کے ذریعے اس نے مال کی نفی نہیں کی تھی، بلکہ اس کے ذریعے کس چیز کی نفی کی تھی؟ سبب کی نفی کی تھی، کیونکہ کلام کے اندر کیا ہے؟ اتصاق ہے. صورت سمجھ میں آگئے بھئی؟ تو ظاہر ہوا کہ نفی سبب کے اندر تھی نہ کہ اصل مال کے اندر. وَلَوْ كَانَ فِي يَدِهِ عَبْدٌ فَقَالَ هَذَا لِفُلَانٍ، بھئی دیکھیے یہ صورت، تین آدمی ہیں، زید، عمر، بکر. زید، عمر اور بکر. دیکھیے، اگر وَلَوْ كَانَ فِي يَدِهِ عَبْدٌ، اگر اس شخص کے قبضے میں ایک غلام تھا، مثلا کون؟ زید. کس کے قبضے میں غلام تھا؟ زید. فقال، تو اس نے صاحب قبضہ نے کہا ھذا لفلان، یہ فلاں کا ہے، یعنی کس کا ہے؟ عمر کا ہے. کون کہہ رہا ہے یہ؟ زید کہہ رہا ہے. فقال فلان، فلاں نے کہا، وہ کون بھائی؟ عمر نے کہا ما کان لی قط، یہ میرا کبھی بھی نہیں تھا، یہ میرا کبھی بھی نہیں تھا. قطو آتا ہے مولانا استغراق ماضی کے لیے، کس لیے؟ استغراق ماضی کے لیے، یعنی پورے کبھی بھی نہیں تھا میرا. ولیکنہ لفلان آخر، لیکن یہ تو کس کا ہے جی؟ بلکہ یہ تو فلان آخر کا ہے، یعنی میرا نہیں بلکہ کس کا ہے؟ بکر کا ہے. ما کان لی قط، تو یہ غلام کبھی بھی میرا نہیں تھا. ولیکنہ لفلان آخر، یہ تو وہ فلان آخر کا ہے، یعنی بکر کا ہے. کس کا ہے؟ بکر کا ہے. تو کہتے ہیں اب یہاں دو صورتیں ہیں، جو اس نے کہا نا ما کان لی قط، اور اس کے بعد آگے کیا کہا؟ ولیکنہ لفلان
آخرا. یہ ولیکنہ کو ماقبل کے ساتھ متصل کہے گا یا منفصل کہے گا، درمیان میں وقفہ کرے گا یا وقفہ نہیں کرے گا؟ اگر وقفہ نہیں کرتا تو پھر تو کلام میں اتصال آ گیا. کیا آ گیا؟ اتصال آ گیا، اور اتصاق آیا. بھائی سمجھ میں آیا؟ اتصاق پہلی شرط کیا تھی؟ اتصال ہو. دوسری شرط کیا تھی؟ محل نفی، محل اس بات سے. اور یہاں پر بھی اپنی ملکیت کی نفی کر رہا ہے، تو فلاں آخر کی ملکیت کا کیا کر رہا ہے؟ اس بات. تو دیکھو دونوں الگ الگ ہیں، نفی اور ملکیت کی ہے اور اس بات اور ملکیت کا ہے، تو دونوں شرطیں پائی گئیں. لہذا یہ کس سے ہوگا؟ یہاں عطف کا فائدہ حاصل ہوگا، اتساق آ گیا کلام میں. اور یہ غلام جس کا اقرار زید نے عمر کے لیے کیا تھا، وہ کس کا، کس کے لیے ثابت ہو جائے گا؟ بکر کے لیے ثابت ہو جائے گا. صورت سمجھ میں آئی؟ زید نے کہا تھا میرا یہ غلام کس کا ہے؟ عمر کا ہے. عمر نے کیا کہا؟ میرا تو یہ کبھی بھی نہیں تھا، بلکہ مگر یہ تو بکر کا ہے. تو غلام کس کا ہو جائے گا؟ بکر کا ہو جائے گا. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو ماقبل میں جو نفی کی، اس نے سرے سے ملکیت ہی کی نفی، اگر اس کو، ہاں چلو الگ صورت بنا لو پھر بات واضح ہو جائے. اگر کلام میں اتساق نہ ہو، یعنی انفصال لے آئے بھائی، ما کان علی قط کہتا خاموش ہو گیا، پھر تھوڑی دیر بعد کہتا ہے ولیکنہ لبکرن، مگر یہ تو کس کا ہے؟ بکر کا ہے. کہتے ہیں اب غلام بکر کے لیے ثابت نہیں ہوگا، اب بکر کے لیے غلام ثابت نہیں ہوگا، کیونکہ کلام کے اندر اتساق نہیں آیا. زید نے تو اقرار کر دیا تھا کہ میرا یہ غلام کس کا ہے؟ عمر کا ہے، لیکن عمر نے خود ہی کہہ دیا ما کان علی قط، یہ غلام کبھی بھی میرا نہیں تھا. خود اس نے نفی کر دی اس کے اقرار کی، تو اس پر جو غلام لازم ہونا تھا وہ لزوم میں غلام اس سے کیا ہوا؟ ساقط ہو گیا. تو غلام اب کس کا رہا؟ زید ہی کا رہا. کس کا رہا؟ زید ہی کا رہا. پھر تھوڑی دیر بعد وہ کہتا ہے ولیکنہ لبکرین، مگر وہ غلام تو کس کا ہے؟ بکر کا ہے. اب وہ زید کے غلام کو کس کے لیے ثابت کرنا چاہتا ہے؟ بکر کے لیے ثابت کرنا چاہتا ہے. اور غیر کی چیز کو وہ کسی اور کے لیے ثابت کر سکتا ہے؟ نہیں بھائی، یہ تو گویا وہ گواہی دے رہا ہے. کیا کر رہا ہے؟ گواہی دے رہا ہے کہ یہ جو زید کا صاحب غلام ہے یہ کس کا ہے؟ اور بکر کا ہے. اور ایک شخص کی گواہی سے کیا غلام بکر کے لیے ثابت ہو جائے گا؟ ایک شخص کی گواہی سے بکر کے لیے غلام ثابت، گواہی کے لیے تو کم از کم کتنے افراد چاہیے؟ دو افراد چاہیے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ دو افراد چاہیے. اس پر اشکال ہوتا ہے کہ پہلی صورت میں بھی تو ایک ہی شخص گواہی دے رہا تھا، اس وقت آپ نے جب کلام میں اتفاق تھا آپ نے غلام کو کس کے لیے ثابت کر دیا تھا؟ بکر کے لیے ثابت کر دیا تھا. اور اب آپ کیا کہہ رہے ہیں کہ بکر کے لیے غلام نہیں ہے؟ کیونکہ جواب یہ مانا نا کہ اس وقت کلام متفق تھا اور وہاں پر وہ گواہی نہیں تھی، بلکہ اسی زید کے اقرار کی اس نے تحویل کر دی تھی. کیا کر دی تھی؟ تحویل کر دی تھی، یعنی اس کو پھیر دیا تھا اپنی طرف، جانب سے کس کی طرف پھیر دیا تھا؟ بکر کی طرف پھیر دیا تھا. تو غلام بکر کے لیے جو ثابت ہوا تھا وہ زید کے اقرار کی وجہ سے ثابت ہوا تھا بھائی، زید نے خود اقرار کیا تھا. اب اس نے تو کیا کس کے لیے؟ عمر کے لیے، لیکن عمر نے اسی کے اقرار کو پھیر دیا کس کی طرف؟ بکر کی طرف. تو غلام کس کے لیے ثابت ہوا؟ بکر کے لیے ثابت ہوا. تو وہاں جو غلام ثابت ہوا کس کی وجہ سے ہوا؟ زید کے اقرار کی وجہ سے. کس کی وجہ سے؟ زید کے اقرار ہی کی وجہ سے غلام بکر کے لیے ثابت ہوا ہے. اور یہ درمیان والا شخص تھا مقر لہو اول جو تھا، جس کے لیے اقرار کیا زید نے، وہ اس نے صرف تحویل کی ہے اقرار کی. زید تو اقرار کر چکا ہے، اس نے اس اقرار کو اپنے سے پھیر کر کس کی طرف لے گیا؟ بکر کی طرف لے. تو ماں پہلی صورت میں گواہی نہیں بنائی، گواہی کی وجہ سے نہیں ثابت ہو رہا وہ غلام بکر کے لیے، بلکہ تحویل اقرار کی وجہ سے ہے. کس کی وجہ سے؟ زید کے اقرار کی وجہ سے ثابت ہو رہا ہے. زید نے خود اقرار کیا کہ غلام میرا نہیں ہے بلکہ کس کا ہے؟ عمر کا ہے. اور عمر نے کیا کہہ دیا کہ میرا نہیں بلکہ کس کا ہے؟ بکر. تو وہی اقرار پھر گیا کس کی طرف؟ بکر کی طرف. تو غلام بکر کے لیے تو ثابت ہوا، لیکن زید کے اپنے اقرار
کی وجہ سے. اور یہاں یہاں تو اس نے اقرار کو شروع جب کلام میں انفصال لے آیا, ما کان لی قط, میرا کبھی بھی نہیں تھا, تو اس نے تو زید کے اقرار کو رد کر دیا. اقرار تو ختم ہوا مولانا, اقرار کیا ہوا, اس نے خود ہی اس کو رد کر دیا ہے. زید نے اس کے لیے غلام پہ اقرار کیا اور یہ کہتا ہے ما کان لی قط. پھر تھوڑی دیر بعد ولکنہ لی بکرین, یہ تو کس کے لیے ہے, مگر یہ تو بکر کے لیے ہے. اب تو اقرار کو رد کر چکا ہے, اب تحویل کی صورت ہے, اب تحویل نہیں, لہذا یہ استیناف کے لیے ہو جائے گا. اور استیناف کے لیے ہوا تو الگ کلام ہوا, اور جب الگ کلام ہوا تو غلام تو ہے زید کا, اور یہ اپنی گواہی دے کر اس کو کس کے لیے ثابت کرنا چاہتا ہے, بکر کے لیے. اور ایک آدمی کی گواہی سے کیا غلام بکر کے لیے ثابت ہو جائے گا, نہیں ثابت ہوگا. صورت سمجھ میں آ گئی اچھی طرح. وَلَوْ كَانَ فِي يَدِهِ عَبْدٌ, اگر کسی شخص کے قبضے میں کوئی غلام تھا, فَقَالَ, اس نے کہا, هَذَا لِفُلَانِ, یہ فلاں کا ہے یعنی عمر کا ہے, فَقَالَ فُلَانٌ, تو فلاں نے یعنی مقر لہو نے, یعنی کون ہے مقر لہو, عمر, اس نے کہا, مَا كَانَ لِي قَطُ وَلَكِنَّهُ لِفُلَانٍ آخَرَ, میرا تو یہ کبھی بھی نہیں تھا مگر یہ تو فلاں آخر یعنی بکر کا ہے. فَإِنْ وَصَلَ الْكَلَامَ, اگر اس نے کلام کو ملا دیا, کس نے ملا دیا بھائی, یہ مقر مقر بھائی اقرار کرنے والا کہلاتا ہے مقر, اور جس کے لیے اقرار کیا جائے وہ کیا کہلاتا ہے, مقر لہو. مقر تو مقر کون ہے, زید, مقر لہو کون ہے, عمر بھائی. تو اگر فین وصل الکلام, اگر مقر لہو نے یعنی عمر نے کلام کو ملایا, کان العبد للمقر لہو ثانی, تو غلام کس کے لیے ہو جائے گا, مقر لہو ثانی. بھائی مقر لہو اول کون, عمر, اور مقر لہو ثانی کون, بکر ہے, تو وہ مقر لہو اس کے لیے عمر نے اقرار کیا ہے, تو وہ بھی مقر لہو ہے لیکن ثانی ہے, تو غلام مقر لہو ثانی کے لیے ثابت ہو جائے گا. لِأَنَّ النَّفِي يَتَعَلَّقُ بِالْإِثْبَاتِ, اس لیے کہ نفی متعلق ہو جائے گی کس کے ساتھ, کیونکہ اتصال اتصاق ہے کلام کے اندر, جب اتصال و اتصاق ہو تو پھر اس صورت میں یہ کس لیے کس چیز کا فائدہ دے گا جی, لیکن یا لیکن نہ کس کا فائدہ دے گا, عطف کا, دونوں کا, مثبت کلام جو ماں قبل میں منفی کلام ہے اور ماں بعد میں مثبت کلام ہے, دونوں میں کیا آ گیا, ربط آ گیا, کیا آ گیا, ربط آ گیا. وَإِن فَصَلَ, اور اگر مقر اول نے کیا کر دیا یعنی عمر نے فصل کیا, کان العبد للمقر الاول, تو غلام کس کا ہوگا, مقر اول کون ہے, زید, زید ہی رہے گا کیونکہ اس نے اس کو رد کر دیا. فَيَكُونُ قَوْلِ الْمُقَرِّ لَهُ رَدًّا لِلْإِقْرَارِ, تو مقر لہو اول کا جو قول تھا ما کان لی قطو کہہ کے وہ کچھ دیر خاموش رہا, تو یہ جو اس نے صرف ما کان لی قطو کہا پہلے, یہ کیا ہوا, رد ہوا, لِلْإِقْرَارِ, کس کا, زید کے اقرار کا. خلاصہ بحث یہ ہوا کہ لیکن کے ماں بعد ہے اس بات, اور لیکن کا ماں قبل کیا ہے, نفی, اور ان دونوں میں ربط اور اتصاق ہوگا, ارتباط ہوگا, تو پھر یہ عطف کے لیے ہوگا, پھر کس لیے ہوگا, عطف کے لیے ہوگا. اگر دونوں میں اتصاق ہی نہیں ہے تو پھر اس صورت میں یہ عطف کے لیے نہیں ہوگا, بلکہ کس لیے ہوگا, استناف کے لیے ہوگا. مولانا سمجھ میں آیا, تو کلام میں اتصاق پایا جانا ضروری ہے. اتصاق کا کیا معنی ہے, ربط, ارتباط, اور اس کے لیے کتنی شرطیں ذکر کیں, دو شرطیں ذکر کیں. پہلی شرط کیا, اتصال ہو کلام کے اندر, انفصال نہ ہو, درمیان میں فصل نہ کرے, وقفہ نہ کرے. اور دوسری شرط کیا, کہ محل اس بات محل نفی سے غیر ہو, یعنی ایک ہی چیز کی نفی اور اسی چیز کا اس بات نہ ہو, ورنہ تو کلام میں کیا لازم آئے گا, تناقض لازم آئے گا. صورت سمجھ میں آئی, تو جب کلام میں اتصاق ہوگا تو ما بعد کے اس بات کا تعلق ما قبل کی نفی سے ہوگا. ما قبل میں کیا ہے, نفی, ما بعد میں کیا ہے, اس بات, تو کلام میں اتصاق ہوگا تو ما بعد کی اس ما بعد کے اس بات کا تعلق ما قبل کی نفی سے ہو جائے گا. اگر کلام میں اتصاق ہی نہیں ہے تو پھر اس صورت میں ما بعد کے اس بات کا تعلق ما قبل کی نفی کے ساتھ نہیں ہوگا, بلکہ وہ کیا ہوگا, کلام مستانف ہوگا, استیناف ہوگا وہاں پر. بھائی صورت سمجھ میں آئی, تو دیکھو جیسے بھائی مثالیں گزری, بھائی
ایک شخص نے دوسرے کے لیے کیا کہا، لفلان علی الف قرض، فلاں کے مجھ پر کیا ہے 1000 قرض کے ہیں، جواب میں جس کے لیے اس نے کیا کیا ہے، اقرار کیا ہے، اقرار کیا ہے، وہ کیا کہتا ہے، لا ولکنہ غصب، نہیں بلکہ وہ تو غصب ہیں، غصب کے ہیں 1000 بھائی. تو دیکھا پہلے اس نے کہا لا، پھر کہا ولکنہ غصب، تو یہاں پر کلام میں اتصاف پایا جا رہا ہے، اتصال بھی ہے ما قبل اور ما بعد میں، درمیان میں کوئی فصل نہیں آیا، وہ رکا نہیں، جدا نہیں کیا اس کلام کو. نیز محل اس بات، محل نفی سے غیر ہے. صورت سمجھ میں آئی، کس کا انکار اس نے کس چیز کا کیا، قرض کا، اور اس بات کس چیز کا کیا، غصب کا کیا. صورت سمجھ میں آئی، تو یہاں کلام میں اتصال ارتباط پایا جا رہا ہے، اگر یہ ارتباط نہ ہوتا تو پھر تو یہ استئناف کلام مستأنف بن جاتا، اور ما قبل کی ما بعد کے اس بات کا ما قبل کی نفی سے تعلق نہ رہتا، اور کلام یوں ہو جاتا ہے جیسے اس نے کیا کہا تھا پہلے نے، لفلان علی الف قرض، اس نے گویا یوں کہا جواب میں، اتصال میں نہیں کرتا، پہلے کہا لا، جب لا کہا اور پھر تھوڑی دیر بعد کہتا ہے ولکنہ غصب، تو یہ تو اس نے فصل کر دیا، کلام میں اتصال نہ رہا، جب اتصال نہ رہا تو ما بعد کے اس بات کا ما قبل کی نفی سے کوئی تعلق نہیں، وہ لا الگ ہو گیا، جب اللہ الگ ہوا تو مولانا معلوم ہوا اس نے کیا کر دیا ہے، اس کے اقرار ہی کو رد کر دیا ہے، اقرار ہی کو رد کر دیا ہے، لہذا اب اس مقر پر 1000 اس کے لیے لازم، اس نے تو اقرار کر لیا تھا لیکن خود ہی اس نے اس کو رد کر دیا، اس کی تکذیب کر دی بھائی. لیکن اگر وہ اتصال کے ساتھ اس نے تو کہا ہے، اور اب اتصال کے ساتھ اس نے کہا ہے کلام میں اتفاق آ گیا، کلام میں اتفاق آ گیا تو اب ماں باپ کی اس بات کا تعلق کس سے ہو جائے گا، ماں قبل کی نفی سے، اور ماں باپ میں تو اس بات کس کا کر رہا ہے، ایک سبب کا، معلوم ہوا ماں قبل میں جو اس نے نفی بھی کی ہے وہ اصل مال کی نہیں کی بلکہ کس کی ہے، سبب کی ہے. صورت سمجھ میں آئی بھائی، تو یہ اتفاق کی وجہ سے ماں باپ کا اس بات متعلق ہو گیا کس سے، ماں قبل کی نفی سے، اور پتہ چل گیا کہ یہ جو اس بات و نفی ہو رہی ہے یہ سبب کی ہو رہی ہے، اصل مال کی نفی نہیں ہو رہی. صورت سمجھ میں آئی بھائی. اسی طرح دوسری مثال آئی مولانا، لفلان علی الف من ثمن هذه الجاریہ، ایک شخص دوسرے کے لیے اقرار کرتا ہے کہ میرے مجھ پر فلاں کے 1000 ہیں مگر اس باندی کے ثمن میں سے، 1000 ہیں اس باندی کے ثمن میں سے، تو دوسرے نے کیا کہا، لا الجاریہ تو جاریہ تو وا ولکن لی علیک الف، باندی تو تیری ہی ہے، میرے تجھ پر 1000 ہیں، میرے تجھ پر کیا ہیں 1000 ہیں. تو یہاں پر بھی دیکھیے ما قبل میں ہے لا الجاریہ تو جاریہ تو جا باندی تو نہیں، باندی تو تیری ہی ہے، ما قبل میں نفی ہے ولکن لی علیک الف، اور ما بعد میں اس بات ہے، اور ان دونوں کا تعلق کس کی وجہ سے ہوگا، اتفاق کو دیکھا جائے گا بھائی، ماں باپ کے اس بات کا تعلق کس سے، ماں قبل کی نفی سے، کب آئے گا، جب کلام میں کیا پایا جائے، اتصاف. پہلی شرط کیا تھی کہ اتصال ہو، یہاں پر بھی کیا ہے مولانا، اتصال ہے. دوسری شرط کیا تھی کہ محل اس بات محل نفی سے غیر، اور یہاں پر بھی محل اس بات کیا ہے، محل نفی سے غیر ہے، اس لیے کہ وہ صرف ماں باپ میں تو وہ 1000 کو ثابت کر رہا ہے، معلوم ہوا وہ جو انکار کر رہا ہے صرف کس چیز کے اندر کر رہا ہے، سبب کے اندر، اس نے 1000 کے وجوب کا سبب کیا بتلایا تھا، باندی کے سمن، کہ یہ باندی کے سمن ہے جو مجھ پر کیا ہیں واجب ہوئے ہیں. تو اگر کلام میں اتفاق نہ ہوتا تو کلام یوں بن جاتا، لا الجاریہ تو جاریہ تو، یہ کلام الگ ہوا، ولکن لی علیک الف، یہ کیا کہا ہوا، کلام الگ ہوا. تو اب ما بعد کے اس بات کا ما قبل کی نفی سے تعلق نہ رہتا، اور ما قبل میں تو اس نے صرف کیا کہا ہے، لا الجاریہ تو نہیں، باندی تو تمہاری ہی ہے، تو اصل مال ہی کی نفی ہو جاتی، کیا ہو جاتی، اصل. لیکن یہاں اتفاق ہے تو ما بعد کی اس بات کا ما قبل کی نفی سے تعلق ہوا، اور ما بعد میں تو وہ 1000 ثابت کر رہا ہے، معلوم ہوا اصل مال کے ثبوت سے وہ انکار نہیں کر رہا، بلکہ انکار صرف کس چیز میں کر رہا ہے، سبب میں انکار کر رہا ہے.
تو اگر اتفاق نہ رہتا پھر تو مقر پر پیسے ہی لازم نہ تھے. اسی طرح ایک شخص کے قبضے میں ایک غلام تھا بھائی, اور اس نے کہا ہاذا لفلان, مثلا عامر کا قرض, ہاذا لعامر, یہ غلام کس کا ہے؟ عامر کا ہے. عامر نے کیا کہا؟ لا, عامر نے کہا ما کان لی قط ولکنہ لی بکر ولکنہ لی, تو پہلے نے کہا ہاذا لعامر, عامر نے کہا ما کان لی قط ولکنہ لی بکر, میرا تو یہ کبھی بھی نہیں بلکہ کس ہے؟ بکر کا ہے, بکر کا ہے. تو پہلے اس نے کیا کہا؟ ما کان لی قط, میرا تو کبھی بھی نہیں. تو زید نے تو اقرار کیا تھا عامر کے لیے, اور عامر کیا کہہ رہا ہے؟ میرا یہ غلام کبھی بھی نہیں رہا, میرا یہ غلام کبھی بھی نہیں رہا. تو اب اگر اس کلام کا مابعد سے تعلق ہوتا ہے پھر تو الگ صورت مسئلہ بنے گی, اگر اس کا مابعد سے تعلق نہیں بنتا پھر الگ صورت بنے گی. دیکھو اگر دونوں کو ربط ہو یعنی اتفاق پایا جائے, کلام میں اتصال بھی ہے, اس نے اکٹھا کہا, اور محل نفی محل اس بات سے غیر بھی ہے, تو اس صورت میں ما کان لی قط کے ذریعے وہ کیا کر رہا ہے؟ زید کے اقرار کو رد نہیں کر رہا. کیا کر رہا جی؟ زید کے اقرار کو رد نہیں کر رہا. کیوں؟ کیونکہ اگلا کلام بتا رہا ہے, وہ بتا رہا ہے کیا کہ ولکنہ لی بکر, یہ غلام کس کا ہے؟ تو وہ سرے سے اس کے اقرار کو رد نہیں کر رہا بلکہ اس کے اقرار کو پھیر رہا ہے. سمجھ میں آیا؟ تحویل کر رہا ہے اس کی, اس کو تبدیل کر رہا ہے, اپنی طرف سے اقرار کو پھیر دیا. زید کا اقرار کس کی طرف متوجہ تھا؟ اس کی طرف, اس کے لیے اقرار کر رہا تھا, لیکن اس نے اس اقرار کو پھیر کر کس کی جانب موڑ دیا؟ بکر کی جانب موڑ دیا. تو دیکھا ما قبل اور ما بعد میں اس بات, ما قبل اور ما بعد میں کیا ہے؟ اتفاق ہے, تعلق ہے, ارتباط ہے. اگر یہ ارتباط نہ ہوتا تو ما کان لی قط کے ذریعے زید کا اقرار ہی سرے سے کیا ہو جاتا؟ رد ہو جاتا. کیا ہو جاتا؟ رد ہو جاتا. لیکن یہاں پر اتفاق پایا جا رہا ہے اور پورے کلام کو سننے سے پتہ چلتا ہے کہ وہ رد نہیں کر رہا اقرار کو, البتہ صرف اقرار کو اپنی طرف سے پھیر کر کس کی طرف لے جا رہا ہے؟ بکر کی طرف. صورت سمجھ میں آئی؟ یہ کس وجہ سے ہے کہ کلام میں اتفاق پایا گیا. اگر اتفاق نہ ہوتا تو پہلے تو یہ ماں کا لے خط, یہ غلام میرا کبھی بھی نہیں رہا, تو اس میں تو اقرار ہی رد ہو جاتا. جب اقرار رد ہو جاتا تو اب آگے ولکنہ لبکرن کہنے سے غلام بکر کے لیے ثابت نہیں. سمجھ میں آیا بھائی؟ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو پہلی صورت میں پھر غلام بکر کے لیے ثابت ہو جائے گا کیونکہ اتصال ہے کلام کے اندر, اتصاق ہے, ربط ہے. تو اس نے غلام جو بکر کے لیے ثابت ہوا اس کے قول کی, اس کی گواہی کی وجہ سے نہیں ہوا بلکہ زید کے اپنے اقرار کی وجہ سے ہوا ہے. زید نے خود اقرار کیا تھا اس کے لیے لیکن اس نے اس اقرار کو پھیر کر کس کی جانب کر دیا؟ بکر کی جانب. تو غلام جو بکر کے لیے ثابت ہوا وہ کس کی وجہ سے ہوا؟ زید کے اپنے اقرار کی وجہ سے. اور ثانی صورت میں جب کلام میں اتفاق نہیں ہے, ما کان لی قط کہہ کر وہ خاموش ہوا, پھر اس نے کہا ولکنہ لی بکر, اب تو اس صورت میں ما کان لی قط کہہ کر اس نے زید کے اقرار کو پہلے سے رد کر دیا تھا کلام نے, اور دوسرا کلام مستانف ہے اس میں استیناف آ گیا. تو اب وہ گویا کہ گواہی دے رہا ہے زید, گواہی دے کر زید کے غلام کو کس کے لیے ثابت کرنا چاہتا ہے؟ جی بکر کے لیے ثابت کرنا چاہتا. بھائی جب ماں کان لی قط کہہ دیا تو زید سے اقرار رد ہو گیا, جب اقرار رد ہو گیا تو غلام کس کا رہا؟ زید ہی کا رہا. اور اب آگے کہہ رہا ولکنہ لی بکر, یہ کس کے لیے ہے؟ تو اب گویا زید کے غلام کو ایک شخص گواہی کے ذریعے گواہی دے کر کس کے لیے ثابت کرنا چاہتا ہے؟ بکر کے لیے. اور ایک شخص کی گواہی کے ذریعے بکر کے لیے غلام ثابت نہیں ہو سکتا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ ولو ان امتن تزوجت نفسها بغیر اذن مولاها بمئت درہم, یاد رکھو باندی آقا کی اجازت کے بغیر نکاح نہیں کر سکتی. باندی کو نکاح کرنا ہے کسی سے, کیا کرنا پڑے گی؟ آقا سے.
اور اگر آقا کی اجازت کے بغیر اس نے نکاح کر لیا تو اس کا نکاح موقوف رہے گا، آقا نے اجازت دے دی تو ٹھیک، اگر آقا نے اجازت نہ دی تو رد ہو جائے گا۔ صورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ اور تو اور با جو مہر بھی ملے گا وہ بھی کس کی ملکیت ہوگا؟ آقا کی ملکیت ہوگا، کیونکہ جو بھی باندی اور غلام کے وہاں مال ہوتا ہے وہ کس کی ملکیت ہوتا ہے؟ آقا کی بھائی۔ تو کہتے ہیں ولو ان امتن تزوجت نفسها بغیر اذن مولاها، اگر باندی نے نکاح کر لیا اپنی نفس کا بغیر اذن مولاها، اپنے آقا کی اجازت کے بغیر، بمئت درہم، کتنے کے بدلے میں؟ 100 درہم کے بدلے میں، یعنی مہر کتنا مقرر کیا؟ 100 درہم۔ فقال، آقا کے پاس گئی پوچھنے کہ میں نے 100 درہم میں کیا کیا ہے، فلان زید سے میں نے نکاح کر لیا ہے۔ فقال المولا، تو آقا نے کہا لا اجیز العقد بمئت درہم ولیکن اجیزہ بمئت وخمسین، کہ میں تمہیں اجازت نہیں دیتا عقد کی 100 درہم کے بدلے، لیکن اجازت دیتا ہوں بھائی عقد کی بمئت وخمسین، کتنے کے بدلے میں؟ 150 کے بدلے میں۔ باطل العقد، عقد کیا ہو جائے گا؟ باطل ہو جائے گا۔ لأن الكلام غير متسق، اس لیے کہ کلام، لأن الكلام غير متسق، اس لیے کہ کلام غیر متسق ہے۔ دیکھو کہتے ہیں کلام میں اتفاق نہیں ہے، اتصال تو ہے، آقا نے کیا کہا لا اجیز العقد بمئت درہم ولیکن اجیزہ بمئت وخمسین، تو ولیکن سے ما قبل اور ما بعد میں بھائی صورتاً اتصال ہے یا نہیں اتصال؟ درمیان میں وقفہ کیا آقا نے؟ درمیان میں وقفہ، تو پہلی شرط پائی گئی، اتصال پایا گیا، لیکن کہتے ہیں دوسری شرط پوری نہیں ہے، محل نفی محل اس بات سے غیر نہیں۔ رد لا اجیز العقد کس کی اجازت نہیں دے رہا؟ ما قبل میں ہے عقد کی، اور ما بعد میں کس چیز کی اجازت دے رہا ہے؟ عقد کی۔ تو ما قبل میں محل اثبات و محل نفی ایک ہوا، تو یہ تو کل اگر ہم اس کو عطف کے لیے بنائیں پھر تو کیا لازم آئے گا؟ تناقض لازم آئے گا۔ کیا لازم آئے گا؟ کہ رد بھی کر رہا ہے نکاح عقد کو اور اجازت بھی دے رہا ہے کس کے، تو ایک ہی چیز کو رد بھی کیا جا رہا ہو اور اجازت بھی دی جائے، ایسا ہو سکتا ہے؟ نہیں۔ تو لہذا اس صورت میں اس کو استیناف کے لیے بنائیں گے بھائی، کس کے لیے؟ تو کہتے ہیں لِأَنَّ الْكَلَامَ غَيْرُ مُتَّسِقٍ، اس لیے کہ کلام غیر متسق ہے، فَإِنَّ النَّفْيَ الْإِجَازَتِ، اس لیے کہ اجازت کی نفی، وَإِثْبَاتِهَا، اور اجازت کا اثبات، بِعَيْنِهَا، یعنی عین اجازت کا اثبات اور عین اجازت کی نفی، لا يتحقق، یہ پائی نہیں جائے، لا يتحقق، اس کا تحقق نہیں ہو سکتا، عین اجازت ہو کا اثبات ہو بھی اور جی اجازت کی نفی بھی ہو، اجازت کا اثبات، عین اجازت ہی کی نفی اور عین اجازت ہی کا اثبات، اس کا تحقق ایسا نہیں ہو سکتا۔ صورت سمجھ میں آگئی بھئی؟ تو لایت اس کا وقوع نہیں ہو سکتا۔ مسئلہ سمجھ میں آیا؟ لیکن مولانا یہ مسئلہ یہاں صاحب کتاب سے تسامح ہوا، یہ مسئلہ اس طرح نہیں بھئی، اور حیرت ہے، محشی بھی تائید کرتے چلے جا رہے ہیں بھئی، محشی بھی کیا کر رہے ہیں؟ تائید کرتے چلے گئے، مسئلہ یوں نہیں بھئی، دیگر کتابوں کے اندر اس کی تفصیل ملتی ہے بھئی، توضیح وغیرہ آپ پڑھیں گے ان میں آئے گا یہ مسئلہ۔ یاد رکھو مقید پر جب نفی داخل ہو تو وہ قید کا رفع کرتی ہے بھئی، مقید پر جب نفی داخل ہو تو نفی قید کی طرف متوجہ ہوتی ہے، کیا ضابطہ میں نے بتلایا؟ جب نفی مقید پر داخل ہو تو کس کی طرف متوجہ ہوتی ہے؟ یعنی قید کی نفی کرتی ہے۔ میں نے کہا لا آکل خبزا، لا آکلو، میں روٹی نہیں کھاؤں گا، اب آپ مجھے بتلائیے، یہاں لا داخل ہو رہا ہے حرف نفی،
اور آکلو کھانا کھانا یہ مقید ہے کس کے ساتھ؟ کیا کھانا ہے بھائی؟ روٹی بھائی. یہ مفعول بھی قید ہوا کرتا ہے کس کے لیے؟ فعل کے لیے. کیا ہوتا ہے؟ تو یہ عقل مقید ہے کس چیز کے ساتھ؟ خبز کے ساتھ. کس کے ساتھ ہے؟ اور اس مقید یہ جو عقل مقید ہے اس پر لا حرف نفی داخل ہوا, تو اس نے یہ نفی کس کی طرح متوجہ ہوئی؟ قید کی طرح متوجہ ہوئی. کیا معنی؟ معنی ہے سرے سے کھانے کی نفی کر دی کہ میں کچھ بھی نہیں کھاؤں گا, یا یہ کہا کہ روٹی نہیں کھاؤں گا بھائی, روٹی نہیں کھاؤں گا. تو روٹی کے عقل کی نفی ہوئی, مطلق عقل کی نفی نہیں ہوئی. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو یہ بتلایا کہ روٹی نہیں کھاؤں گا, سرے سے کھانے کی نفی نہیں ہے. تو نفی جب مقید پر داخل ہو تو کس کی طرح متوجہ ہوتی ہے؟ قید کی طرح. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی اچھی طرح؟ مثلا میں کہتا ہوں ما جاءنی زیدن راکبن, میرے پاس زید نہیں آیا اس حال میں کہ وہ سوار ہو. یہ رکوع یہ قید ہے مولانا. حال کیا ہے؟ قید ہے مجیئت کے لیے. کس کے لیے؟ مجیئت کے لیے قید ہے. اور اس مجیئت پر کیا داخل ہو رہی ہے؟ حرف نفی. کیا معنی ہے؟ میں نے سرے سے زید کے آنے کی نفی کی ہے یا سوار ہو کر آنے کی نفی کی ہے؟ سوار ہو کر آنے کی. یہ معنی ما جانی زید راکبان, زید میرے پاس اس حال میں نہیں آیا کہ وہ سوار ہو. تو اس کا یہ معنی نہیں کہ وہ آیا ہی نہیں بلکہ سوار ہو کر نہیں آیا. تو دیکھا سرے سے مجیئت کی نفی نہیں ہوئی. تو کیوں؟ کیونکہ یہ نفی مجیئت کیا تھی؟ مقید تھی. کس کے ساتھ؟ رکوب کے ساتھ. اور جو مقید ہو اس پر جب نفی داخل ہو تو نفی کس کی طرح متوجہ ہوتی ہے؟ قید کی طرف. تو یہاں پر بھی متن میں دیکھیے لا اجیز العقد بمئۃ درہم, یہ عقد مقید ہے کتنے کے ساتھ؟ مئۃ درہم کے ساتھ. کس کے ساتھ؟ مئۃ درہم کے ساتھ مقید ہے. یعنی اور اس پر لا آیا والا نہ, اور مقید پر جب نفی داخل ہو تو کس کی طرح متوجہ ہوتی ہے؟ قید کی طرف. یعنی آقا یہ نہیں کہہ رہا کہ میں نکاح ہی کی اجازت نہیں دیتا, وہ کہہ رہا ہے میں 100 کے بدلے نکاح کی اجازت, 100 درہم کے بدلے جو عقد ہے اس کی اجازت نہیں دیتا. اور کس عقد کی اجازت دیتا ہوں جو کتنے کے بدلے میں ہو؟ 150 کے مقابلے میں. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو محل نفی اور ہے. محل نفی وہ عقد ہے جو کتنے کے بدلے ہوا؟ 100 درہم کے بدلے. اور محل اس بات وہ عقد ہے جو کتنے کے بدلے ہوا؟ 150 کے بدلے. بھائی صورت سمجھ میں آئی؟ تو لہذا یہ مسئلہ ما قبل میں جو یہ مئۃ درہم آیا نا اس کے بغیر ہونا چاہیے تھا بھائی, مئۃ درہم ان کے بغیر ہونا چاہیے تھا. یوں ہونی چاہیے تھی عبارت فقال المولا لا اجیز العقد ولكن اجیزه بمئۃ وخمسین. سمجھ میں آیا؟ تو اب مولانا مقید نہ تھا بمئۃ درہم کے ساتھ. اب ما قبل میں کس کی عدم اجازت ہے مولانا؟ نفی کس چیز کی کر رہا ہے؟ عقد کی اجازت کی. اور اس بات بھی کس چیز کا کر رہا ہے؟ عقد کا. تو اب اس صورت میں محل نفی اور محل اس بات ایک بن گئے, اور محل نفی اور محل اس بات ایک ہو گئے تو کلام میں اتفاق نہ رہا. ہم نے تو کیا کہا تھا محل اس بات اور محل نفی کو ان میں یہ کیا ہونے چاہیے؟ غیر ہونے چاہیے. آپ کیا کہہ رہا ہے؟ وہ لا اجیز العقد, عقد کی اجازت نہیں دیتا. وہ ولیکن اجیز العقد, لیکن کس کی اجازت دیتا ہوں؟ عقد کی اجازت دیتا ہوں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اب کلام کے اندر بھائی محل نفی بھی کیا ہے؟ یہ اجازت عقد, اور محل اس بات کیا ہے؟ اجازت عقد. تو یہ دونوں ایک ہی چیز ہوئے. تو اگر ہم اس کو عطف کے لیے بنائیں ولیکن کو, تو اس صورت میں تناقض لازم آئے گا. ما قبل میں اجازت کی نفی اور ما بعد میں اجازت کا, اور یہ ہو سکتا ہے کہ چیز کی نفی بھی ہو اور اس کا
اس بات تو تناقض ہے، لہذا آپ اس لیکن کو عطف کے لیے نہیں بنائیں گے، کس کے لیے بنائیں گے؟ استیناف کے لیے بنائیں گے، کس کے لیے بنائیں گے؟ اور استیناف کی صورت میں اس کا کیا معنی ہوگا بھائی؟ یعنی نئی بات شروع کر دی، ولیکن اجیزہ بمئۃٍ وخمسین سے کیا کر دی؟ نئی بات شروع کر دی، تو وہ جو ایجاب و قبول ہو چکا تھا باندی کے درمیان اور اس کے خاوند کے درمیان، اس کو تو آقا نے رد کر دیا، وہ نکاح ختم ہوا، لا اجیز العقد، اور پھر استیناف آیا، نئی بات شروع کی، ولیکن اجیزہ بمئۃٍ وخمسین، لیکن میں عقد کی اجازت دیتا ہوں کتنے کے بدلے میں؟ 150 کے بدلے میں، اور ایک وہ اس عقد کو تو یہ رد کر چکا، اب یہ آگے نئے عقد کی بات کر رہا ہے، کتنے میں عقد کی اجازت دے رہا ہوں؟ 150، تو یہ ہو جائے گا ایجاب، اور ایجاب کے لیے کیا چاہیے؟ قبول چاہیے، تو خاوند پر اب منحصر ہے، وہ اس کو قبول کر لے گا تو نکاح نیا منعقد ہو جائے گا، اگر وہ رد کر دیتا ہے تو پھر نہیں بھائی. سمجھ میں آیا؟ صورت سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ فقال المولى لا اجيز العقد بمئتي، بمئتي درہم نہیں ہونا چاہیے، ولیکن اجیزہ بمئتٍ وخمسین، بطل العقد، عقد باطل ہو جائے گا، لأن الکلام غیر متصق، اس لیے کہ کلام غیر متصق ہے، غیر مرتبط ہے، فإن نفی الاجازت و اثباتها بعینها لا يتحقق، بعینها یہ تاکید ہے مولانا، سمجھ میں آیا بھائی؟ ہاضمیر نہیں آ رہی بھائی، یہ اجازت کی، تو اس لیے اجازت کی نفی اور عین اجازت کا ہاضمیر کس کو راجع ہے جی؟ یہی اسی اجازت کو بھائی، اس بات ہوا کہ ہاضمیر بھی کس کو راجع ہے؟ اجازت کو، اور اسی کے آگے تاکید آ گئی، ہاضمیر کے آگے بعینہا تاکید آ گئی، اور عین اجازت کا اس بات بھائی لا يتحقق، اس کا تحقق نہیں ہو سکتا، فکان قوله لیکن اجیزہ اثباتہ بعد رد العقد، پس آقا کا یہ قول لیکن اجیزہ، یہ کیا ہے؟ اثباتہ، یہ اثبات عقد ہے، ہاں ضمیر کس کو راجع ہے؟ عقد اثبات عقد ہے، بعد رد العقد، بعد عقد کے، تو یہ اثبات رد عقد آخر ہے، نیا عقد وہ ثابت کر رہا ہے اور نیا عقد کا ایجاب کر رہا ہے، اور جب تک قبول نہ پایا جائے عقد مکمل نہیں ہو سکتا، صورت سمجھ میں آ گئی اچھی طرح؟ وَقَذَلِكَ لَوْ قَالَ، اور اگر اسی طرح آقا نے یوں کہا لَا اُجِیزُهُ وَلَاكِنْ اُجِیزُهُ اِن زِدْتَنِ خَمْسِينَ عَلَى الْمِئَتِ، میں اجازت نہیں دیتا عقد کی، وَلَاكِنْ اُجِیزُهُ، لیکن میں اجازت دیتا ہوں عقد کی، اِن زِدْتَنِ، اگر تُو بڑھا دے میرے لیے، خَمْسِينَ 50 درہم، عَلَى الْمِئَتِ، کتنے پر؟ بھئی باندی نے آ کر کیا بڑھایا، اس کو بتلایا 100 درہم میں ہوا، آقا نے میں اجازت نہیں دیتا عقد کی، لیکن میں اجازت دیتا ہوں عقد کی، اگر تو بڑھا دے مہر کے اندر میرے لیے کتنے؟ 50، کتنے پر؟ 100 پر، تو اب بھی وہی صورت ہے، یکون فسخا للنکاح، یہ کیا ہے؟ نکاح کا فسخ کرنا ہے، لعدم احتمال البیان، اس لیے کہ اس کے لیے بیان کا احتمال نہیں رکھتا، بیان کا استعمال بھئی ربط ہی نہ رہا کلام کے اندر، ما قبل میں کیا کہہ رہا ہے؟ لا اجیزہ، عقد کی اجازت نہیں دے رہا، اور ولیکن اجیزہ، لیکن کے بعد کیا کر رہا ہے؟ اجازت، تو محل اس بات کیا ہوا؟ اور محل نفی ایک ہی ہوا، اور محل تو لہذا اس ولیکن کو عطف کے لیے نہیں بنا سکتے، جب عطف کے لیے نہیں بنائیں گے تو پھر کس کے لیے بنائیں گے؟ استیناف کے لیے، تو لہذا لا اجیزہ الگ بات تھی اور ولیکن اجیزہ الگ بات ہے، اور لا اجیزہ کے ذریعے اس نے پہلے عقد کو کیا کر دیا؟ ختم کر دیا، اور اب اس کے ذریعے کیا کر رہا ہے؟ نیا کلام کر رہا، تو کلام میں چونکہ اتساق نہیں ہے، اس لئے ما بعد ما قبل کے لئے بیان نہیں ہو سکتا کہ اسی عقد کے لئے، اسی عقد میں 50 اب بڑھائے نہیں جا سکتے، اسی عقد میں 50 اب نہیں بڑھائے جا سکتے، کیونکہ اس پہلے عقد کو تو آقا کیا کر چکا ہے؟ رد کر چکا ہے، کلام میں اتساق ہی نہیں ہے، دونوں الگ الگ کلام ہیں، اور پہلے کلام سے وہ پہلے عقد کو کیا کر چکا ہے؟ رد کر چکا ہے،
تو یہ آسانی اس کے لیے بیان نہیں بن سکتا. لأن من شرطه الاتساق, اس لیے کہ بیان بننے کے لیے کیا شرط تھی؟ اتساق. اتساق بیان بننے کے لیے کیا شرط تھی؟ اتساق کی شرط تھی. ولا اتساق, اور یہاں پر کوئی اتساق ہی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی سب کو؟ چلیے مولانا, هذا هو المرام, والله اعلم بحقیقت الکلام.